अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान नईम अनवर चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं तमाम हाज़रीन को अपने यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद कहूँगा। ख़बर ये है कि पीटीआई के दरमियान फूट पड़ गई है। पीटीआई के लीडरशिप आपस में ही गुत्थम गुत्था हो गए हैं। 26वीं आईनी तरमीम पर मौलाना फजल रहमान हुकूमत के साथ मिल गए हैं। 20 से 25 पीटीआई के लोग भी हुकूमत के साथ मिल गए हैं। इमरान खान की रिहाई ख़तरे में पड़ गई है। सबसे पहले तो जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरा हर आने वाला नया व्लॉग आप तक फौरी पहुंचता रहे। हम अपने असल व्लॉग की तरफ आने से पहले बात करते हैं जमात इस्लामी की। हाफ़िज़ नईमुर रहमान साहब ने जो वो अपनी ही मदारी लगाई हुई है, उनके अपने ही एक मामलात हैं, वो अपनी ही एक नया इशू लेके खड़े हो गए हैं कि अगर आईनी तरमीम करनी है तो वो इस चीफ जस्टिस के रिटायर्ड होने के बाद की जाए। अब भला उनसे को पूछे कि चीफ जस्टिस के रिटायर्ड होने के बाद और या पहले इस आईनी तरमीम का क्या ताल्लुक़ है। आईनी तरमीम करनी है पार्लियामेंट ने, और पार्लियामेंट ने वो आईनी तरमीम पहले कर ले या बाद में कर ले, उसमें चीफ जस्टिस का क्या मामला है। वो नए चीफ जस्टिस से क्या चाहते हैं, क्या वो पीटीआई की ज़बान बोल रहे हैं। अब लगता तो ऐसे ही है कि पीटीआई ने भी ये जो अपना जो अल्फाज हैं वो जमात इस्लामी को दे दिए हैं कि आप ही इस टॉपिक पे बात करें। जमात इस्लामी का दरअसल मसला ये है कि ये इमरान खान के दौर से जब सिराजुल हक साहब हुआ करते थे तब इनका कुछ पता नहीं चलता था कि ये हैं किसके साथ। कभी ये पीटीआई के साथ होते थे, कभी ये पीटीआई के मुखालिफ होते थे, और अब भी ये कभी ये नून लीग के साथ होते हैं, कभी पीपी के साथ होते हैं, और कभी ये पीटीआई का बयानिया लेके सामने आ जाते हैं। इनका अपना कोई बयानिया नहीं है। ये अपने ही एक मामलात में मगन है, वो अपने ही एक मामलात लिए फिर रहे हैं कि जी वो कहते हैं वो 1.5 इंच की अपनी अलग से मस्जिद इन्होंने बनाई हुई है, वो उसी पे काम कर रहे हैं। जिसकी इसकी जमात इस्लामी की असल में पीछे रहने की वजह भी यही है कि इनके पास अपना कोई बयानिया होता ही नहीं है। ये मांगे तांगे के बयानिए पे अपना काम चलाते हैं। अब इसका जमात इस्लामी को ये मुतालबा करने की ज़रूरत क्या है, मुझे तो कम से कम इस बात की समझ नहीं आ रही है। पीटीआई का मुतालबा तो समझ में आता है, तो पीटीआई चाहती है कि वो मंसूर अली शाह साहब आ जाएँ फटाफट, ये 45-47 वाले जो केसेस हैं ये खुल जाएँ और हुकूमत घर चली जाए, और पीटीआई मेजॉरिटी में आ जाए, पीटीआई जो है वो गवर्नमेंट में आ जाए। ये तो उनकी समझ में आती है। जमात इस्लामी का क्या इशू है, उनका कुछ समझ में नहीं आ रहा। बहरहाल ये जमात इस्लामी जो है वो अपनी ड्यूटी की बजा रही है और काम चल रहा है, बस ठीक है। अच्छा, अब हम आते हैं कि पीटीआई की आपस की लड़ाई में इमरान खान साहब रगड़े जा रहे हैं। पीटीआई की जो आपस की लड़ाई है, जो अंदर की लड़ाई है, उस लड़ाई की वजह से इमरान खान की रिहाई के लिए जो लाएअमल तय किया गया था उस पर कोई काम नहीं हो रहा, कोई वर्क नहीं हो रहा। और अलीमा खान की जो बयानात थे कि पीटीआई की जो लीडरशिप है वो इमरान खान को दरअसल रिहा करवाना ही नहीं चाहती, ये अब बातें ये सामने आ रही हैं और ये सच लग रही हैं कि पीटीआई की लीडरशिप जो है वो चाहती है कि इमरान खान को या तो सज़ा हो जाए या फिर उनको कोई ऐसा उनको माइनस कर दिया जाए ताकि वो सारे पार्टी को टेक ओवर करने के चक्कर में है। इस वजह से वो इमरान खान क्या सीरियसली होके वो इमरान खान की रिहाई की कोशिशें कर ही नहीं रहे। या तो वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ में मजाक अंगेज हैं, इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल के जा रहे हैं, या फिर वो चाहते हैं कि वो इमरान खान की जगह ले लें और पीटीआई जो है वो उनके हैंड ओवर में आ जाए। ये दो वजह हो सकती हैं। अब इसके बाद जो हमारा तोता खबर लेके आया है वो बड़े अंदर की खबर लेके आया है कि पीटीआई की लीडरशिप आपस में खूब गुतम गुता हुई है, कसुनो मुकी हुई है, एक दूसरे के दस्तों गिरबान हुए हैं, गिरबान एक दूसरे के फाड़ दिए हैं। ये काफ़ी लितरो लितरी भी आपस में हुए हैं। ये बैरिस्टर गौहर साहब ने जो है वो इनका आपस में बीच में चौंकरा। फिर मैंने अपने तोते से पूछा ज़रा तफसील से बताओ कि कौन कौन लड़ा है, क्यों लड़ा है। तो फिर जो मेरे तोते ने जो बताया, जो मेरे तोते ने जो खबर दी है कि अली अमीन गंडापुर साहब आए हैं, वो 15 और 16 में जो एहतजाज था डी चौक का वो करने के ख़िलाफ़ थे। वो नहीं चाहते थे कि 15 और 16 को दौरान जो है वो डी चौक में या इस्लामाबाद में किसी भी किस्म का कोई एहतजाज किया जाए, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि पूरी दुनिया के सामने हमारी जग हसाई हो, हम आपस में लितरो लितरी हों और वो दुनिया जो है वो हमारा तमाशा देखे। इससे पाकिस्तान की स्टेट को नुकसान होगा।
لیکن حماد اظہر صاحب جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ یہی وہ وقت ہے، یہ صحیح وقت ہے کہ حکومت کو ٹف ٹائم دینے کا، اسی وقت ہمیں احتجاج کرنا چاہیے، پوری دنیا کو دکھانا چاہیے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، ملک کا نقصان ہوتا ہے تو ہو جائے، جتنا بھی نقصان عوام کا ہوتا ہے ہو جائے، لیکن ہمیں دکھانا چاہیے۔ اس پر جو ہے وہ علی محمد گنڈا پور صاحب جو ہیں انہوں نے کہا جی کہ میں جب بھی یہاں سے کارکن لے کے جاتا ہوں، وہ کے پی کے سے کارکن جاتے ہیں، کے پی کے ہم لوگ سارے جاتے ہیں، وہاں جا کے احتجاج کرتے ہیں، میرے بہت سے کارکن وہاں گرفتار ہو گئے ہیں، بہت سے زخمی ہو گئے ہیں، مجھے اپنے کارکنوں کی فکر بھی ہے، میرے کارکن جو ہیں وہ میں ان کو محفوظ بھی رکھنا چاہتا ہوں، انہیں جیلوں میں نہیں ڈلوانا چاہتا، ان پہ نجائز مقدمات نہیں کروانا چاہتا، انہیں جو ہے وہ کسی معاملات میں نہیں الجھانا چاہتا، اور پنجاب جو ہے وہ وہاں سے کوئی کسی قسم کا نہ تو کوئی لیڈر آتا ہے، نہ وہاں سے کوئی کارکنان آتے ہیں، نہ کوئی کارکنان آپ لوگ لے کے آتے ہیں۔ تو اس پر جو ہے حماد اظہر صاحب ذرا غصے میں آ گئے، انہوں نے کہا جی کہ میں لے کے آؤں گا، انہوں نے کہا آپ کیسے لے کے آئیں گے، آپ تو خود چھپے ہوئے ہیں، آپ تو زیر زمین ہیں، آپ تو کارکنوں کے لیے لیڈ ہی نہیں کرتے، نہ وہ لیڈ کبھی آپ نے کیا ہے۔ تو اس پر علی میر جو حماد اظہر صاحب تھے وہ شدید طیش میں آ گئے، اور انہوں نے تانا دیتے ہوئے باقاعدہ انہوں نے علی میر گنڈا پور کو تانا دیا کہ آپ نے کون سا تیر مار دیا ہے، آپ جب وہاں پہ کارکنوں پہ مشکل وقت آیا تو آپ ان کو چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں، آپ کون سا جو ہے وہ بڑے بہادر ہیں، بڑے سکرات ہیں، بکرات ہیں، جو بھی ہے، انہوں نے کہا یہ آپ کیا چیز ہے، کچھ بھی نہیں ہے، آپ جب بھی برا وقت آتا ہے آپ بھاگ جاتے ہیں۔ اور اس پر جو ہے وہ علی محمد گنڈا پور صاحب اور حماد اظہر صاحب کے دوران باقاعدہ تکرار کے بعد جناب وہ ایک دوسرے کے ساتھ باقاعدہ گتھم گتھا ہو گئے ہیں، ایک دوسرے کو دھنومکھی ہو گئے ہیں۔ تو اس پر جو بیرسٹر گوہر صاحب تھے انہوں نے ان کو پھر الگ الگ کروایا، پھر یہ اس معاملے کو انہوں نے جو ہے وہ سارا کول ڈاؤن کروایا۔ اب حماد اظہر صاحب جو ہیں وہ بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں وہ ایک الگ ہی پریشان ہیں، وہ کہتے ہیں یہ اندر کی لڑائیوں کو باہر جا کے بتاتا کون ہے، یہ اندر کی لڑائی جو پی ٹی آئی کے پارٹی کے اندر جو لڑائی ہوتی ہے، جو معاملات ہوتے ہیں، ان کو باہر کون لے کے جاتا ہے، باہر جا کے کون بتاتا ہے، کیسے لوگوں کو باہر پتہ چلتا ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر جو ہے وہ چھتر و چھتری یہ ہوئے پڑے ہیں۔ تو اس پر جو ہے نا وہ بیرسٹر گوہر صاحب اپنی طرف سے پریشان ہے، عمران خان صاحب کے جو حکم ہے وہ اب نہیں چاہ رہا۔ علی محمد گنڈا پور صاحب نے تو واضح طور پہ جواب دے دیا نا کہ میں نے یہ 15 جو اکتوبر کا جو احتجاج تھا وہ میں نے نہیں کرنا۔ عمران خان صاحب کی دراصل جو ہے وہ پارٹی پر اب گرفت کچھ ڈھیلی پڑتی جا رہی ہے۔ عمران خان کا اب حکم وہ پہلے کی طرح نہیں چاہ رہا، جس طرح پہلے عمران خان صاحب نے جو کہہ دیا وہ پتھر کی لکیر ہوا کرتا تھا، وہ کہہ دیا سو کہہ دیا۔ اب وہ والے معاملات اب عمران خان کے بھی کچھ ڈھیلے ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ عرصہ دراز سے وہ جیل کے اندر پڑے ہوئے ہیں، اور جیل کے اندر رہنے سے ان کی پارٹی پر بھی گرفت ڈھیلی پڑتی جا رہی ہے۔ عمران خان کی رہائی جو ہے وہ کھٹائی میں پڑتی جا رہی ہے۔ ان کی بہنیں جو ہیں وہ علیمہ خان نے خاص طور پر واضح طور پر جو باتیں کی ہوئی ہیں کہ پارٹی لیڈرشپ عمران خان کو رہا کروانا ہی نہیں چاہتی، یہ اب ان کی باتیں سچ لگ رہی ہیں اور صحیح درست معلوم ہوتی ہیں اب جا کے۔ 26ویں آئینی ترمیم پر مولانا فضل الرحمان صاحب نے اور جو بلاول بھٹو صاحب ہیں انہوں نے ایک باقاعدہ ایک پریس کانفرنس کیا جس پہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو ہے وہ 26ویں آئینی ترمیم پر جو ہے وہ آمادگی کا اظہار کر دیا اور کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ ہونے جا رہی ہے، اور صبح وہ آج یعنی کہ جب میں آپ کو ولاگ میرا یہ ریکارڈ ہو رہا ہے اس وقت تک وہ مولانا فضل الرحمان صاحب اور نواز شریف کے درمیان بھی ملاقات ہو چکی ہوگی۔ اب جو یہ نواز شریف کے ساتھ آئینی جو مذاکرات ہونے کے بعد آئینی ترمیم جو ہے یہ تقریباً مکمل ہو گئی ہے۔ 20 سے 25 لوگ پی ٹی آئی کے وہ بالکل تیار بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بھی آئینی ترمیم میں پی ٹی آئی کا حکومت کا ساتھ دیں گے، پی ٹی آئی کو چھوڑ کے۔ بے شک ان کی نشستیں جاتی ہیں تو جائیں، لیکن وہ یہ ووٹ جو ہے وہ آئینی ترمیم کے حق میں دیں گے اور آئینی ترمیم منظور ہو جائے گی۔ آئینی ترمیم 15 اور 16 کے درمیان یعنی آج اور کل کے درمیان یہ پیش کر دینی تھی، یہ ہو جانی تھی اگر یہ سیوسمٹ یہ نہ ہوتی ان دنوں میں، لیکن یہ اب یہ 20 سے پہلے یہ جو ہے وہ یہ آئینی ترمیم ہو جانی ہے پاس، اور بہت جلدی میں ہوگی، یہ پارلیمنٹ سے بھی ہوگی اور سینٹ سے بھی ہو جائے گی، اور فوری طور پر صدر صاحب بھی اس پہ دستخط کر کے اس کو باقاعدہ منظور کر لیں گے۔ یہ میرا جو ہے وہ میرے اندر کی جو خبریں میرا طوطا لے کے آیا وہ میں نے آپ سے شیئر کر لی ہیں۔ اگر آپ کے پاس بھی کوئی خبریں ہیں، کوئی اطلاع ہے تو آپ بھی وہ کمنٹ ضرور کیجئے، لیکن تہذیب کے ساتھ۔